الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الناس بلاء أشد بلاء قال أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل يبتل الرجل على حسب دينه فإن كان دينه صلبا اشتد بلاؤه وإن كان في دينه رقة ابتلي على حسب دينه فما يزال البلاء بالمؤمن حتى يتركه يمشي على الأرض وما عليه خطيئة حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ حدیث روایت کی گئی. کل بھی ہم نے ذکر کیا تھا کہ 10 صحابہ ہیں جن کو عشرہ مبشرہ کہتے ہیں، انہی میں سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ بھی ہے. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے بارے میں یہ بھی فضیلت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ان پر اپنے ماں باپ قربان کیے، یعنی کہتے ہیں نا میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے وہ جملہ فرمایا جب یہ جنگ احد میں تیر اندازی کر رہے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعا دی کہ ہاں خوب اچھی تیر اندازی کرو، میرے ماں باپ تم پر قربان ہو. ارم فدا کا ابی و امی. اور یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ماموں بھی ہیں خاندانی اعتبار سے، تو ماموں لگتے ہیں خاندانی اعتبار سے، قریشی ہیں حالانکہ. بہرحال سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث روایت ہے کہ وہ کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا کہ سب سے زیادہ آزمائش کس کی ہوتی ہے، پریشانی میں کون مبتلا ہوتا ہے سب سے زیادہ، مصیبتیں کس کو زیادہ پہنچتی ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کو سب سے زیادہ مصیبتیں پہنچتی ہیں. ثم الامثل فالامثل، پھر انبیاء کے بعد جو افضل ہوتے ہیں، جتنے افضل ہوتے ہیں ان کو اسی کے بقدر مصیبت پہنچتی ہے. سب سے افضل انبیاء ہیں ان کو سب سے زیادہ، پھر اولیاء اور صالحین میں جو جتنا زیادہ مقرب اور برگزیدہ اور چنیدہ ہے اس کو اسی کے بقدر آزمایا جاتا ہے. آدمی کو اس کے دین کے بقدر آزمایا جاتا ہے، اگر اس کا دین مضبوط ہوتا ہے تو اس کی آزمائش بھی مضبوط ہوتی ہے، اور اگر اس کے دین میں کمی ہوتی ہے اور رقت اور نرمی ہوتی ہے تو پھر اس کو اسی کے بقدر آزمایا جاتا ہے. اور آزمائش مومن کے ساتھ لگی رہتی ہے یہاں تک کہ اس کو ایسا بنا دیتی ہے کہ زمین پر وہ چلتا ہے اور اس پر کوئی خطا نہیں ہوتی، کوئی گناہ نہیں ہوتا. یہ حدیث ایک تسلی کا سامان فراہم کرتی،
جس کا ترجمہ میں نے ابھی آپ کے سامنے پیش کیا. یہ حدیث تسلی کا سامان فراہم کرتی ہے، ایک مرہم دیتی ہے زخموں کا، کہ اگر ایک بندہ مومن ہے، اللہ کا مقرب بندہ ہے، نماز روزے کا بھی پابند ہے، اور اس کے ساتھ مصیبتیں ہیں، پریشانیاں ہیں، تو اس کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ تو قانون ہے، یہ تو اصول بتایا گیا ہے کہ جو جتنا مقرب ہوگا اس کو اتنا ہی آزمایا جائے گا. تو دنیا میں مصیبتیں آنا یہ کوئی بری بات نہیں، یہ کوئی بری بات نہیں ہے، آزمایا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ طے کیا ہے کہ آزمائیں گے ہم. ان اللہ تعالیٰ اذا احب قوما ابتلاهم فمن رضی فله الرضا ومن سخط فله السخط. ایک حدیث میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جب کسی قوم سے محبت کرتا ہے تو ان کو آزماتا ہے، پھر اگر ان میں سے جو خوش رہتا ہے تو اللہ کی رضا اس کو مل جاتی ہے، اللہ بھی خوش ہو جاتا ہے، اور جو ناراض ہو کر پریشانی میں مبتلا ہو کر اللہ تعالیٰ کی تقدیر سے ناراض ہو جاتا ہے، اللہ سے بدگمان ہو جاتا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی اس کو ناراضگی ملتی. ایک حدیث میں یہ بھی فرمایا من یرید اللہ بھی خیرن یصب منہ، اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ خیر چاہتا ہے اس کو مصیبت میں مبتلا کر دیتا ہے. یہ حدیثیں اس لیے نہیں ہے، ایک وضاحت کر دیں ہم، یہ حدیثیں اس لیے نہیں ہے کہ کوئی یہ تمنا کرنے لگے کہ ہم بھی مصیبت میں مبتلا ہو جائیں. یہ حدیثیں اس لیے نہیں کہ کوئی یہ تمنا کرنے لگے کہ ہمیں بھی مصیبت پہنچے تو اچھا رہے گا. یہ حدیثیں تسلی کا سامان ہے. جو آزمائے ہوئے لوگ ہیں، جو پریشانی میں مبتلا ہیں، ان کے لیے تسلی کا سامان ہے، ورنہ تو اللہ تعالیٰ کی عافیت یہ مانگنا چاہیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ سے عافیت مانگو، صلی اللہ العافیہ، اللہ تعالیٰ سے عافیت مانگو. تو بندے کو مانگنا تو کیا چاہیے؟ عافیت. عافیت کا مطلب یعنی صحت، تندرستی، عافیت رہے. تو یہ عافیت کا سوال کرنا چاہیے، لیکن یہ جو حدیثیں ہم سنا رہے ہیں یہ اہل بلا کے لیے ہیں، آزما پریشانی میں مبتلا ہونے والے لوگوں کے لیے ہیں، کہ ان کے بھی درجے بہت بلند ہو رہے ہیں، ان کو اس سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار حدیثوں میں ارشاد فرمایا، ایک حدیث میں ہے ما یصیب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا اذن ولا غم حتى الشوكة يشاكها الا كفر الله بها من خطاياه. کہ مسلمان کو جو بھی تھکاوٹ، بیماری پہنچتی ہے اور فکر، ٹینشن ہوتی ہے، ولا هم ولا غم، غم لاحق ہوتا ہے، یہاں تک کہ کانٹا بھی چبھ جاتا ہے، کانٹا چبھ گیا یا اس سے چھوٹی مصیبت آ گئی تو اس کے گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے، یہ اس کے گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے یہ. اور اللہ تبارک و تعالیٰ یہیں دنیا ہی میں کفارہ بنا دے، یہ اچھی بات ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ دنیا ہی میں گناہوں کا کفارہ ہو جائے، یہ اچھی چیز ہے، بندے کے لیے اچھا فیصلہ ہے، ورنہ تو گناہوں کو لے کر اگر آخرت میں جائے گا، وہاں سزا ملے گی تو وہاں بڑی پریشانی ہوگی. تو اس لیے سوچنا چاہیے کہ ہمارے گناہوں کا کفارہ ہے. کوئی بھی پریشانی آئے، آپ وہ بات کہیے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں فرمائی، وبشر الصابرین، کہ صبر کرنے والوں کو بشارت سنا دو، الذین اذا اصابتهم مصیبہ، کہ جن کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، وہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ ہی کے ہیں اور اللہ ہی کی طرف پلٹ جائیں گے. یہ جملہ بولیے، انا للہ و انا الیہ راجعون،
اس میں کتنی جان ہے اس جملے میں جو قرآن شریف میں فرمایا کہ مومنوں کو جو صبر کرنے والے ہیں ان کو بشارت سنا دو کہ جب ان کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو کیا کہتے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ہم اس کو صرف لفظی طور پر پڑھتے ہیں، آپ اس کے معنی پر غور کیجئے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ ہم اللہ ہی کے ہیں، اللہ ہی کی طرف پلٹ کر جانے والے ہیں۔ کیا مطلب؟ ہم اللہ ہی کے ہیں، مطلب یہ ہے کہ اگر یہ آزمائش آئی تو اللہ تعالیٰ سے تو ناراض ہونے کی ضرورت نہیں، ہم اللہ ہی کے ہیں، ہم تو پورے پورے اس کے بنائے ہوئے ہیں، اسی کے تو بندے ہیں، تو مصیبت آ گئی تو ہمارے مالک کی طرف سے آئی ہے۔ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اور کوئی دنیا میں تو ہمیشہ رہنا ہی نہیں ہے، وہ اللہ ہی کی طرف پلٹ کر جانا ہے۔ اگر آج ہمارا بچہ مر گیا، ہمارا بھائی مر گیا، تو ہم بھی جانے والے ہیں اللہ ہی کی طرف۔ ہماری یہ چیز ضائع ہو گئی تو اللہ ہی کی دی ہوئی تھی، اور یہ چیز چلی گئی، ہم بھی اللہ کے پاس جانے والے ہیں۔ تو یہ جو ہے اس میں معنی بھرے ہوئے ہیں اس جملے کے اندر، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یہ کوئی منتر نہیں ہے کہ مصیبت کم ہونے کے لیے منتر، یہ ایک معنی ہے، ایک سمجھ ہے کہ ہم اللہ کے ہیں پورے کے پورے، سر سے پاؤں تک ہماری ہر چیز اللہ کی ہے، وہ جو دے وہ بھی اس کا ہے، جو لے وہ بھی اس کا ہے۔ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی زینب نے آپ کو خبر بھیجی کہ آپ کا نواسا وہ جانکنی کے عالم میں، وہ مر رہا ہے، تو آپ تشریف لے آئیے اس موقع پر۔ تو آپ نے فرمایا کہ ان سے کہہ دو، میری بیٹی سے، کہ انا للہ ما اخذ و لہ ما اعطا، جو دیا وہ بھی اللہ تعالیٰ کا ہے، جو لیا وہ بھی اللہ تعالیٰ کا ہے، وکل شیء عندہ باجل مسمی، اور ہر چیز اللہ تعالیٰ کے پاس ایک وقت مقررہ پر ہے۔ پھر ان کی طرف سے پیغام آیا کہ ٹھیک ہے، آپ کا حکم سر آنکھوں پر ہے کہ ہم یہ سمجھ لیں گے اور ویسا ہی کریں گے، اللہ تعالیٰ سے راضی رہیں گے، لیکن آپ تشریف لے آئیے۔ تو آپ تشریف لے گئے، وہ بچہ آپ کی گود میں رکھا گیا، حضرت زینب کا، آپ کی بیٹی تھی، تو آپ کی بیٹی کا بیٹا وہ جان دے رہا تھا، وہ آخری وقت چل رہا تھا، سانسیں آخری تھی۔ تو وہ حالت دیکھی تو پھر آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل گئے، تو پھر پوچھا کسی صحابی نے کہ یہ کیا ہے حضرت، تو فرمایا کہ اس پر اللہ تعالیٰ پکڑ نہیں فرماتا ہے، زبان سے اگر کچھ کہیں گے تو پکڑ ہوگی، یہ تو رحمت ہے۔ آپ نے اس طرح کی بات فرمائی کہ یہ تو رحمت ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے دل میں رکھی ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں سے رحم کرنے والوں پر رحم کرتا ہے، تو رحم آ گیا مجھے، اس وجہ سے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، تو کوئی بات نہیں۔ آپ کے بیٹے ابراہیم، آپ کے خاص بیٹے، یہ تو آپ کے نواسے تھے، زینب کے بیٹے رضی اللہ تعالیٰ عنہا وعنہم جمیعاً، تو آپ کے بیٹے ابراہیم، جن کے بارے میں آپ نے فرمایا تھا کہ میرے بیٹا پیدا ہوا ہے اور میں نے اپنے باپ کے نام پر اس کا نام رکھا ہے ابراہیم، آپ کی نرینہ اولاد بھی نہیں تھی، تو جو پیدا ہوئی ان سب کا انتقال ہو گیا جب یہ دایا کے وہاں پل رہے تھے مدینہ منورہ میں، تو وہاں بلایا گیا کہ آپ آئیے تیمار عیادت کے لیے، تو ان کا بھی آخری وقت چل رہا تھا۔ تو حضرت ابراہیم کو جب دیکھا آپ نے آخری وقت میں اور ان کا انتقال ہو گیا، پھر تو کہنے لگے، ان القلب يحزن والعين تدمع ولا نقول الا ما يرضى ربنا، کہ وإنا لفراقك يا ابراهيم لمحزونون، کہا کہ ان القلب يحزن، دل رنج سے چور ہے اور آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، لیکن ہم زبان سے کوئی لفظ نہیں نکال سکتے، مگر جو اللہ تعالیٰ پسند کرے گا وہی لفظ نکالیں گے زبان سے، اور ہم اے بیٹے ابراہیم تمہاری جدائیگی پر رنجیدہ ہیں۔ تو یہ دیکھیے ملے جلے جذبات ہیں،
انسانی جذبات بھی جو رحم کا مادہ رکھا ہے اور اللہ سے راضی برضا رہنے کا جذبہ بھی. تو اگر ایسی کوئی بات پیش آتی ہے, کسی کا انتقال ہو جاتا ہے, تو صبر سے کام لینا چاہیے اور رونا آ جائے کوئی بات نہیں, لیکن واویلا نہیں کرنا چاہیے. کوئی مصیبت پیش آئے تو پورے طور پر بندہ صبر کرے. کیا ہوتا ہے کہ صبر کرنے سے اور یہ امید رکھنے سے کہ اللہ تعالیٰ اس کی جزا دے گا, اس کا ثواب دے گا, دو فائدے ہوتے ہیں. ایک فائدہ کیا ہوتا ہے, وہ مصیبت بہت ہلکی ہو جاتی ہے, وہ پریشانی ہلکی ہو جاتی ہے. کیوں؟ کہ یہ پریشانی نہیں, یہ ثواب کا باعث ہے, اس کا ثواب ملنے والا ہے, بے شمار ثواب ملنے والا ہے. تو مصیبت ہلکی معلوم ہوتی ہے اللہ کی طرف سے, اور دوسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ راضی ہوتا ہے, ثواب مل جاتا ہے. مصیبت ہلکی ہوتی ہے اور ثواب مل جاتا ہے. اور واویلا مچانے سے اور گھبرانے سے اور شکوہ و شکایت کرنے سے, اللہ تعالیٰ کی تقدیر کا شکوہ و شکایت کرنے سے کیا ہوتا ہے, دو نقصان ہوتے ہیں. ایک تو وہ مصیبت پہاڑ معلوم ہوتی ہے, جتنا واویلا کرے گا اتنی ہی بڑھتی جائے گی مصیبت, پہاڑ معلوم ہوتی ہے. دوسرا اجر بھی ضائع ہو جاتا ہے, مصیبت بھی آئی وہ بھی سخت ہوئی اور اجر بھی ضائع ہو گیا. تو اس لیے صبر بہت اہم صفت ہے, صبر کی صفت, کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو تقدیری طور پر جو بھی مصیبتیں آئیں, اللہ کے تین حقوق ہیں ایک بندے پر, اللہ کے تین حقوق ہیں بندے پر. نمبر ایک, اس کی اطاعت کرنا, اس کے احکام پر جمنا. نمبر دو, اس کی منع کردہ چیزوں سے رکنا. نمبر تین, اس کی تقدیر پر راضی برضا رہنا اور صبر کرنا. تینوں چیزیں صبر میں داخل ہیں. احکام پر جمنا بھی صبر ہے, اور بری چیزوں سے رکنا جس سے منع کیا یہ بھی صبر ہے, اور تقدیر پر راضی رہنا یہ بھی صبر ہے. تو سب کو بیماریاں پیش آتی ہیں, لیکن جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں وہ اس سے کوئی زیادہ پریشان نہیں ہوتے ہیں, اور جو بہت ہی کمزور ہوتے ہیں وہ بس چلاتے رہتے ہیں, آہ آہ کرتے رہتے ہیں, بہت پریشان ہوتے ہیں. ٹھیک ہے اگر فطری طور پر نکل رہا ہے تو, لیکن زبان سے کم نہ نکالو, زبان سے کچھ نہ کہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ایک صحابیہ کے پاس گئے, وہ کانپ رہی تھی, تو آپ نے فرمایا ما لک یا ام المسیب تزفزفین, کیا بات ہے تم کانپ رہی ہو؟ تو وہ کہنے لگی الحمہ لا بارک اللہ فیہا, کہ یہ بخار اللہ تعالیٰ اس کا ستیہ ناس کرے, یہ بخار ہے نا اسی وجہ سے میں پریشان ہوں, اس بخار نے مجھے پریشان کر رکھا ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تسب الحمہ, بخار کو گالی نہ دو, بخار پر لعنت نہ کرو. فإنها تذهب خطايا بني آدم کما یذهب الکیر خبث الحدید او کما قال علیہ السلام, کیونکہ یہ آدمی کے بندوں کے گناہ ایسے مٹاتا ہے بخار کہ جیسے بھٹی لوہے کے زنگ کو دور کر دیتی ہے. بھٹی میں لوہا پگھلایا جاتا ہے, زنگ دور ہو جاتا ہے, ایسے ہی انسان کے گناہ اس سے دور ہو جاتے ہیں. تو اس لیے ہمیں ان احادیث سے سبق لینا چاہیے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ سے حسن ظن رکھنا چاہیے, اللہ تعالیٰ سے حسن ظن رکھنا چاہیے, اللہ تعالیٰ سے اچھی امید رکھنا چاہیے. اگر مصیبت آئے تو اس میں صبر کرنا چاہیے. کسی کا انتقال ہو جائے, ایک حدیث میں فرمایا گیا کہ اذا ابتلیت عبدی اذا قبضت صفیہ من اہل الدنیا ثم احتسب لیس لی عبدی المؤمن عندی جزاء اذا قبضت صفیہ من اہل الدنیا ثم احتسب الا الجنہ, کہ میرا جب مومن بندے کو میں آزماؤں اور اس کا کوئی محبوب چھین لوں, کوئی محبوب اس کا چھین لوں اور پھر وہ راضی رہے, صبر کی امید کرے, تو اس کی جزا میرے پاس جنت ہے, جنت. جو بیٹے مر جاتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو ہے یہ جہنم سے آڑ بن جاتے ہیں, جس کے دو بیٹے مر گئے, تین بیٹے مر گئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی کہ
تم نے جہنم سے آڑ کر لی ہے۔ یہ تمنا نہیں کرنا چاہیے کہ مر جائیں، لیکن آپ نے فرمایا کہ یہ جہنم سے آڑ بن جاتے ہیں، حجاب بن جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالی ہمیں اللہ تعالی کی تقدیر پر راضی برضا رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ وسلم علی النبی وعلی آلہ وصحابہ اجمعین۔